में दो बड़े तोड़ मौजूद थे, इट वाज नॉट नेग्लिजिबल. कोई बंदा उन दो एंड्स को निग्लेक्ट नहीं कर सकता. अगर किसी बड़े से बड़े कार्ल मार्क्स का ही दावा क्यों ना हो, लेनिन और गोर्की का ही दावा क्यों ना हो कि हम ही खाने और पीने और मेहनत करने वाले हैं, इन टू एंड्स उनकी कोई सुनवाई नहीं थी, एक पैदाइश में एक मौत में. इंसान का बच्चा हवा से नहीं गिरता है. तमाम जानवरों के बरक्स इंसान के बच्चे को इब्तदाई कुछ साल चाहिए. वो सांप का बच्चा नहीं है कि सुर सुर करता हुआ गुम हो जाए, या बकरी का बच्चा नहीं कि निकलते ही दो मिनट बाद पांव पे खड़ा हो जाए. इट नीड्स टाइम एंड ईयर्स फॉर हिम टू स्टेबलाइज और राइज करना. उसको तालीम चाहिए, उसको करियर चाहिए, उसको जॉब चाहिए, उसको फंक्शन चाहिए. ही टेक्स 10-15 ईयर्स फॉर दिस जॉब, और इसके लिए उसका कोई इख्तियार अपने ऊपर नहीं है. एंड पे उसका कोई इख्तियार हुआ. सुनी हिकायत हस्ती तो दरमिया से सुनी, न इब्तदा की खबर है न इंतहा की खबर. इस चीज पे दावा रखना कि मैं ये कर रहा हूँ, मैं वो कर रहा हूँ. हाँ, अल्लाह ने ये किया कि जॉब्स तक पहुंचाने के लिए और जॉब से हटाने के लिए, काम करने के लिए, काम ना करने के लिए, शामत तक पहुंचने के लिए और फवायद तक पहुंचने के लिए उसने एक रिमोट कंट्रोल तमाम हयात पे रख दिया, उनके अजहान पे रख दिया. मा मिन दअब्बतिन फिल अर्दे इल्ला हुवा आखिज़ुन बिनासियतहा. जमीन पर ऐसा कोई जिंदा हयातवर नहीं है जिसे हमने उसके माथों से नहीं थाम रखा. ये माथे के पीछे खवातीन, अब जो पता लगा कि फोर ब्रेन होता है. माथे के पीछे डिसीशन करने वाला ब्रेन होता है, माथे के पीछे इंसान का खलाक ब्रेन होता है. सारे मंसूबे यहीं से उठते हैं, सारे डिसीशन. अल्लाह मियां ने बारीक बड़े ही बाकर हुआ माकर अल्लाह ऐसी क्लेवरली कंट्रोल रखा, वहां रख दिया कि कोई बंदा इधर उधर से ना जाए. फौरन खींच लेता, उधर से शराब खाने को जाता हुआ मस्जिद ले जाता है. ये टैसिट कंट्रोल है जो हर हयात का अल्लाह ने अपने हाथ में रखा. और खातिन हजरात, अकॉर्डिंग टू दी लेटेस्ट साइकोलॉजिकल डिस्कवरीज, आप कोई काम मर्जी से नहीं करते हो. अब तो मेरे ख्याल साइंसेस भी अल्लाह की ताईद में होते रहें, बेहतर है हमारे यहाँ के अधूरे दानिश्वर भी अपने हथियार फेंक दें. क्यों फरमा, उन्होंने बहुत लंबी रिसर्च के बाद ही कहा है कि कोई इंसान अपना फैसला आप नहीं करता. फैसला करने के बावजूद 6 सेकंड पहले हमारे लिबिडो से एक ऑर्डर रिलीज होता है, हमारे सब कॉन्शियस से एक ऑर्डर रिलीज होता है जो देखते ही देखते हर फैसले को कंट्रोल में लेके हमें बागे बहारा से जहन्नुम की तरफ लेके चल पड़ता है. और ये बड़ा नेचुरल है. इट इज अंडर द प्रोसेस ऑफ डिस्कवरी एंड रिसर्च, बट फाइनली इट्स गोइंग टू बी कंफर्म कि आपके तमाम डिसीशन इसी सब कॉन्शियस बड़े अननेचुरल ऑर्डर से रूल होते हैं. यानी 6 कदम पहले आपके तमाम फैसलों में 6 कदम हायल हैं, और ये 6 कदम पहले क्या से क्या ना हो जाए ये अल्लाह जानता है. वो जो अपने उस मा मिन दअब्बतिन फिल अर्दे इल्ला हुवा आखिज़ुन बिनासियतहा, वहाँ से ये हुक्म इशू करके जबर कदर का मुतलिक फैसला कर देता है. प्रोफेसर, तमाम सलासिल में तसव्वुर शेख को बुनियादी नुक्ता करार दिया जाता है, इसके बारे में वजाहत फरमा दीजिए. और दूसरा ये है कि क्या सूफी बनने के लिए किसी सिलसिले की बैत करना ज़रूरी है? खातिनों हज़रात, पहला सवाल तो वैसे ये है कि क्या करना पड़े? तसव्वुर शेख. तसव्वुर शेख, असल में तसव्वुर शेख है ही कुछ नहीं. इसको हम कहते हैं आइडेंटिफिकेशन प्रोसेस. आइडेंटिफिकेशन, मैं चाहता हूँ कि मैं अल्लाह की तरफ जाऊँ. मैंने देखा कि जो शख्स, मैंने बहुत सारे शो लोगों में तफरीक करनी होती है ना कि ये इसका बड़ा अच्छा सूट था मगर ये अल्लाह तक नहीं पहुँचा,
اس نے واسکٹ پہنی ہوئی تھی یہ بھی نہیں اللہ تک پہنچا, یہ دھوتی پہنے ہوئے تھا یہ بھی نہیں پہنچا. تو میں نے دیکھنا ہوتا ہے کہ یار ان میں سے کوئی ایسا شخص ہے کہ جو اللہ تک پہنچا, اس کا ایک مخصوص ڈھنگ تھا, مخصوص طرز تھی, مخصوص روایت تھی. مگر زیادہ تر صفات کے لحاظ سے میں دیکھتا ہوں یار یہ شاید دھیمے مزاج کا تھا اس لیے اللہ تک پہنچے, اس یہ وسیع و ظرف تھا شاید اس تک. تو میں کوشش کری آپ پہنچ رہا تو میں نے بھی اللہ کے پاس ہے, میں نے بھی خدائی کو پانا ہے. تو آئی ٹرائی ٹو آئیڈینٹیفائی ود دی ٹیچر, آئی ٹرائی ٹو آئیڈینٹیفائی ود دی ٹیچر. آپ نے دیکھا ہوگا کہ استاد معتدل ہے تو شاگرد ریجڈ نہیں ہو سکتا, اور اگر استاد ریجڈ ہے تو آنے والے جو وہ ہیں, اگر ایک ملا ہے تو دوسرا ملاٹا نکلے گا, یعنی اس سے دو ہاتھ آگے نکلے گا. مگر ایک اگر عالم ہے تو متعلم بھی کوئی نہ کوئی علمی شخصیت نکلے گا. تو خداوند کریم نے یہ جو آئیڈینٹیفیکیشن ود دی ٹیچر ہے فار دی سیم پرپس, فار دی سیم پرپس. تو پہلے ہم یہ تصور کرتے ہیں کہ ہمارا استاد, ہمارا شیخ خدا کے پاس پہنچتا ہے یا اس کو جانتا ہے, تو ہم ابتدان اپنے شیخ کو کاپی کرتے ہیں, آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں, اس کے طریق فکر کو اپناتے ہیں, طرز فکر کو اپناتے ہیں, ہم اپنے استاد کی طرح ہونے کی کوشش کرتے ہیں. یہ فرسٹ آئیڈینٹیفیکیشن ہے جسے تصور شیخ کہتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ استاد کے تصور کو آنکھوں میں جما کر اپنے آپ کو بھی اس بت میں ڈھالو اور اسے بھی بت سے مہا گیان کا بت بنا لو. یہ بالکل ناقص اور جاہلانہ طریقے ہیں جو ہمارے تصوف کے بڑے ہی نالائق لوگوں میں آئے ہیں. اس طرح عباداتی ارتکاز پیدا ہوتے ہیں اور اس طرح صرف انڈیویجولز کی گرفت دوسرے پہ پوری ہوتی ہے. جب ہم شیخ کے تصور سے آگے نکلتے ہیں, ظاہر ہے کہ شیخ کی تکمیل میں ایک مرحلہ حائل ہوتا ہے, تو ہم آگے جا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی مبارکہ کو اپنا آئیڈیل بناتے ہیں, اور پھر خدا تک پہنچتے ہوئے ان کیفیات کے حصول کے لیے کوشش کرتے ہیں جو رسول اللہ میں موجود تھیں. پھر آگے بڑھتے ہوئے ہم اللہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات سے جب پہچانتے ہیں تو یہ فنا فی الشیخ, فنا فی الرسول اور فنا فی اللہ کی صورت ہے. پروفیسر, ایک کوسچن ہے کہ مرنے کے بعد جسد خاکی تو قبر میں ہوتا ہے, انسان کی روح کہاں ہوتی ہے؟ کیا مرنے کے بعد انسان فوراً جنت یا دوزخ میں چلا جاتا ہے؟ روز حشر سے پہلے یہ لوگ کہاں رہیں گے؟ باجے کہ یہ عالم برزخ کہلاتا ہے. برزخ ایک درمیانی عالم ہے جو موت سے پہلے بھی اور موت کے بعد بھی ہمارے ساتھ ہوتا ہے. موت سے روح ایک چپ ہے, ایک نقطہ باریک ہے, ایک ذرہ ہیچ مقدار ہے کہ جو اللہ تعالیٰ, یعنی اٹ از یو کین سے کہ ابھی جو ٹیکنالوجی آ رہی ہے اس نے روح کی سمجھ تھوڑی سی آسان کر دی ہے. جیسے ایک بہت باریک ذرہ جو آپ کے خون سے بھی زیادہ باریک تر ہے آپ کے بلڈ میں چلا جاتا ہے اور باہر وہ اپنی ساری انفارمیشن باڈی کی بھیجتا ہے. اللہ کے ہاں یقیناً اس سے بلین بلین گنا باریک تر کوئی ایسا ذرا ہے جو انسان کی خاصیت میں انڈسٹرکٹیبل چپ کی طرح موجود ہوتا ہے, یہ روح ہے. مگر اس کو شیپ جو ہے یا اس کو شکل جو ہے وہ عالم برزخ میں دی جاتی ہے. برزخ ایک فگرز کا جہان ہے جہاں موجود میں وزن نہیں ہے مگر شکلیں ہیں, صورتیں ہیں, عالم مثال ہے, اس میں رنگ و روپ ہے, اور یہ چیزیں آپ کو عالم برزخ میں دی جاتی ہیں. جب آپ برزخ سے نیچے اترتے ہو تو آپ کو وزن دیا جاتا ہے, یہ فزیکل وجود, یہ سب سے کم حیثیت ہے. فزیکل وجود جو ہے کم حیثیت ہے, یہ بہت مرتبہ بدلا جائے گا. جیسے جنت میں اور دوزخ میں یہ وجود بہت مرتبہ بدل, سوائے ان لوگوں کا وجود جنہوں نے اللہ کی راہ میں اپنی نصرت کو اختیار کیا, باقی سب کے وجود جو ہیں بدلے جائیں گے. اور جیسے جہنم میں حدیث رسول ہے کہ لوگوں کو عادی نہیں ہونے دیا جائے گا, جب ایک وجود عادی ہونے لگے گا دوسرا وجود بدل دیں گے. تو یہ وجود سب سے کمتر صورتحال ہے, اور جب یہاں سے آپ جاتے ہو تو
سب سے پہلے آپ کا وزن لیا جاتا ہے, جب آتے ہو تو سب سے آخر میں وزن دیا جاتا ہے, یہ مادی وجود. جب یہاں سے آپ جاتے ہو تو سب سے پہلے وزن آپ سے خارج کیا جاتا ہے. آپ ایک بالکل ہلکے پھول کے ایک سائے اور وجود کی طرح عالم برزخ میں موجود ہوتے ہو, پھر جب برزخ سے آگے بڑھتے ہو پھر وہی عالم ارواح میں اس وقت تک رہو.